بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے بچوں، کیسے ہیں آپ؟ پیارے بچوں، آج ہم دعائے مغفرت پڑھنا سیکھیں گے. پیارے بچوں، دعائے مغفرت ایک ایسی دعا ہے جس کو پڑھنے سے ہمیں دنیا اور آخرت میں بھلائی حاصل ہوگی. پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ کو یہ دعا بہت پسند ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس دعا کو بہت زیادہ پڑھتے تھے. پیارے بچوں، دعائے مغفرت یہ ہے: ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ترجمہ: اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. چلیں ایک بار دہرائی کرتے ہیں: ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ترجمہ: اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. اللہ حافظ.